agree हो तो like थोक दो। कमेंट में अपना रिएक्शन लिखो। बेल आइकॉन ऑन ईमन रिएक्ट्स। But one of them caught our eye, the one in the center. He would neither go towards the feeding grounds at the edge of the ice, nor return to the colony. Shortly afterwards, we saw him heading straight towards the mountains, some 70 kilometers away. But why? लेकिन क्यों? इंटरनेट बड़ी अजीब चीज़ है, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के यहाँ पर किसी भी वक्त क्या वायरल हो जाए कुछ समझ नहीं आता। मिसाल के तौर पर यकीनन मेरी और आपकी सोशल मीडिया फीड्स आजकल इस एक पेंगुइन की वीडियोस और पिक्चर से भर चुकी होंगी जिस पर लिखा होता है बट वाई, यानी क्यों इस पेंगुइन ने ऐसा बिहेव किया। और ये लिखने के पीछे पूरी एक कहानी है जो कि मैं आगे जाकर आपको वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन हैरत की बात यह है कि ये वीडियो अभी की नहीं है बल्कि तकरीबन 15 साल पुरानी है जिस पर ये लोग अब सवाल उठा रहे हैं, यानी लोगों को इसको समझने के अंदर 15 साल लग गए हैं। साल 2007 के अंदर इस डॉक्यूमेंट्री को वार्नर हेरज़ॉग ने रिलीज़ किया था, लेकिन आज ये अपनी पिक्चर के साथ पूरी दुनिया के अंदर वायरल है, पर एक इंटरेस्टिंग लेकिन साथ साथ हार्ट ब्रेकिंग रीज़न की वजह से, जिसे न्यू यंग जनरेशन यानी जेन ज़ी ने अपने इमोशंस को दिखाने का सिंबल बना लिया है कि वो भी आज की इस डिप्रेस ज़्यादा सोसाइटी के अंदर ऐसा ही फील करते हैं। जेन ज़ी वो जनरेशन है जो कि स्मार्टफोन, लैपटॉप, इंटरनेट के ज़माने के अंदर बड़ी हुई है और इनको अपने इमोशंस को कंट्रोल करना नहीं आता। इसीलिए वो अक्सर ऐसा फील करते हैं कि इस दुनिया के हजूम से, इस निज़ाम से किनारा करके किसी ऐसी जगह पर चले जाएं जहां से कभी वापसी ना हो सके, जो कि इस पेंगुइन ने किया। यानी ये वीडियो बाकी सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली स्टूपिड किस्म की वीडियोस की तरह नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक सबक है, एक मकसद मौजूद है। ये वीडियो डॉक्यूमेंट्री दिखाती है कि एक पेंगुइन जिसका नाम इंटरनेट ने नेलेस रखा है, जो कि आम तौर पर झुंड के अंदर रहते हैं, एक साथ खाते हैं, इन्हीं में से एक पेंगुइन अचानक से अपने झुंड को छोड़कर, खाने की जगह को छोड़कर तन्हा अकेले अपने सामने मौजूद एक बर्फीले पहाड़ की तरफ चल पड़ता है जो कि इससे तकरीबन 70 किलोमीटर दूर था, बिना इस बात की परवाह किए कि इसका जिस्म अकेले सर्वाइव करने के लिए नहीं बना और इसके नन्हे मुन्ने पांव इस सफर को बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसके सामने मौत है, लेकिन फिर भी वो वापस पलटकर नहीं देखता। ये डॉक्यूमेंट्री बनाने वाला शख्स कहता है कि वो पेंगुइन इतना कॉन्फिडेंट था या फिर शायद इतना डिप्रेस था अपने इस फैसले को लेकर कि अगर हम इसको पकड़कर वापस भी ले आते तो शायद वो फिर से दोबारा उसी तरफ चल पड़ता। साइंटिफिक रीजनिंग और साइकोलॉजी की बात करें तो इस बिहेवियर की कोई रीज़न नहीं है, क्योंकि कोई नहीं जानता कि इसने ऐसा क्यों किया, और इसीलिए लोग इसकी पिक्चर के साथ ये लिख रहे हैं कि बट वाई, कि इसने ऐसा क्यों किया। और कुछ लोग इसको फॉर द गुड रीज़न इंसानों की दुनिया के साथ रिलेट कर रहे हैं कि आज के ज़माने के अंदर मर्दों पर, यंग जनरेशन पर जिम्मेदारियों का जितना बोझ है, उनके लिए जितनी फॉर्मेलिटीज़ हैं, जितनी स्ट्रगल्स हैं, अगर इनका दिल अंदर से पढ़ने की कोशिश करें तो हर शख्स यही फील करता है जो कि इस पेंगुइन ने फील किया, यानी इस हजूम को, इस दुनिया को छोड़कर किसी ऐसी जगह पर अकेले निकल जाएं जहाँ पर और कोई मौजूद ना हो। देखिए, हमारी सोसाइटी की प्रॉब्लम ये है कि मर्दों को इस सोसाइटी के अंदर ये सिखाया जाता है कि कोई बात फील ना करो बल्कि परफॉर्म करो। मसला ये नहीं है कि मर्द कमज़ोर नहीं है, बल्कि मसला ये है कि मर्द अपनी कमज़ोरी ज़बान पर लाना सीख ही नहीं पाते, और ये वीडियो इसी अनस्पोकन यानी ना बोली जाने वाली थकावट की अलामत बन गई है। इसीलिए ज़्यादातर लोगों का ये मानना है कि ये पेंगुइन किसी वजह से हार्ट ब्रोकन था और इसको जीने की ख्वाहिश ही नहीं थी, और इसीलिए इसने ये रास्ता चुना। यानी जानवर भी इंसानों की तरह जज्बाती इमोशंस रखते हैं जो कि आमतौर पर देखने को नहीं मिलते। पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर जानवरों के अंदर भी इमोशंस और फीलिंग्स हों तो क्या इसका मतलब कि वो भी इंसानों की तरह सोचते हैं? और वाकई अगर ये फ़र्क वाज़े है तो इंसानों और जानवरों के दरमियान जज्बात को, कॉन्शियसनेस को, सेल्फ अवेयरनेस को फील करना, क्या ये इंसान और जानवर के फ़र्क को धुंधला नहीं कर सकता? इसीलिए डॉक्टर इस एक्सप्लेनेशन को नहीं मानते, क्योंकि वो कहते हैं कि पेंगुइन रास्ता तलाश करने के लिए सूरज की डायरेक्शन और ज़मीन के मैग्नेटिक फील्ड को इस्तेमाल करते हैं, और इस पेंगुइन के अंदर किसी दिमागी मसले की वजह से, शायद किसी इन्फेक्शन की वजह से वो रास्ता तलाश करने वाला नेविगेशन सिस्टम ख़राब हो गया होगा, जिसकी वजह से सामने मौजूद बर्फ़ के पहाड़ को भी वो पानी महसूस करने लगा, यानी इसको सेफ जगह समझकर इसकी तरफ चल पड़ा। पर मसला यह है कि ये सब कुछ हाइपोथेटिकली है, एक मफरूज़ा है, असल में कोई नहीं जानता कि असल वजह क्या थी। और इसीलिए लोगों ने इस वायरल ट्रेंड को देखते हुए इस पर मीम्स बनाना शुरू कर दी, क्योंकि किसी ने डोनाल्ड ट्रंप का चेहरा इस पेंगुइन पर लगा दिया कि आज वो बाकी दुनिया से अपनी हरकतों की वजह से इसी तरह से कट गया है जैसे ये पेंगुइन अपने झुंड से, तो कोई इसको एआई के जरिए मौके पर बचाने के लिए पहुंच रहा है। तो कोई शख्स इस पेंगुइन के अंदर खुद को देख रहा है कि आज के दौर के अंदर ये मर्दों की लाइफ है जो कि अपने बच्चों और फैमिली के लिए सब कुछ कुर्बान कर देते हैं और पीछे मुड़ कर नहीं देखते।
یعنی اپنے لیے کچھ نہیں کرتے, جو کچھ بھی کرتے ہیں صرف اپنے آپ کو قربان کر کے فیملی کے لیے کرتے ہیں. ابھی شام کے 5 بج رہے ہیں اور یہ تم سامنے میں بندہ دکھ رہا ہو ایک بھائی صاحب, یہ بندہ جاب کی تلاش میں تھک ہار کے واپس اپنے روم جا رہے ہیں. اگست کے مہینے میں یہ بندہ پیدل جا رہا ہے اتنی گرمی میں اپنی فیملی کے لیے, جو کہ سچ بھی ہے اور ایک پازیٹیو میسج بھی کہ مردوں کی اس ایفرٹ کے بدلے ان کو کبھی اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا گیا اور نہ اس چیز کے لیے ان کو اتنا اپریسیشن ملی ہے جتنا کہ ملنی چاہیے. یعنی ہماری سوسائٹی کی لاجک کے مطابق اگر مرد اکیلے محنت کرے تو یہ اس کی ذمہ داری ہے, لیکن عورت اگر گھر کو سپورٹ کرنے کے اندر مرد کا ساتھ دے تو سوسائٹی اس مرد کو نہ کمانے والا ایک فیلئر انسان سمجھتی ہے. اس کے علاوہ اس ویڈیو کے اندر یہ بھی میسج ہے کہ تعداد سے فرق نہیں پڑتا, اور اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ صحیح ڈائریکشن کے اندر چل رہے ہیں تب آپ کو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہیے. بس اسی راستے پر لگاتار سیدھے چلتے رہیں جب تک کہ آپ کو کامیابی نہ مل جائے. اس کے علاوہ یہ آج کی جنریشن کے لیے بہت بڑا میسج بھی ہے کہ آج کی جدید اور مصروف ترین دنیا سے خود کو الگ کر کے جس نے آپ کو لائف کا پرپس ہی بلا دیا ہے, سیلف ڈسکوری بھی بہت ضروری ہے, جیسے آج سے ہزاروں سالوں سے انسان کرتا آ رہا ہے. مثال کے طور پر پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی غار ہرا میں اکیلے اللہ کی عبادت شروع کی تھی, دنیا سے کٹ گئے تھے تو تب جا کر آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی. اسی طرح سے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کی سعادت ملی تو دنیا سے الگ ہو کر کٹ کر 40 دن عبادت کرنے کی وجہ سے. اور اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ فتنہ دجال کے وقت بھی اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ اس سے بچنے کے لیے پہاڑوں کی طرف چلے جانا, جہاں پر یہ دنیا کا نظام اور فتنہ کی شدت جو کہ شہروں کے اندر ہوگی تمہیں آزمائش میں نہ ڈال سکے. اور اسپیشلی یہ حکم دیا کہ اس فتنہ دجال کے وقت سورہ کہف کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنا. آپ نوٹس کریں گے کہ حیرت انگیز طور پر سورہ کہف کے اندر بھی اصحاب کہف کا ذکر ہے, جو کہ اس وقت کے ظالم بادشاہ دقیانوس سے اور شہر کے ہجوم سے جو کہ بت پرست تھے, یعنی زیادہ تعداد کے اندر تھے, جہالت کو فالو کرنے والے تھے. یہ تمام لوگ اپنے ہجوم کے خلاف کھڑے ہو کر اپنا ایمان بچا کر اللہ پر بھروسہ کر کے پہاڑوں کی طرف چل پڑے اور وہیں پر ایک غار کے اندر 309 سال تک سوتے رہے. اسی طرح سے عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی کے بعد جب یاجوج ماجوج کا فتنہ عروج پر ہوگا, ان کی قتل و غارت حد سے بڑھ جائے گی, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو لے کر ایک اونچے پہاڑ پر چلے جائیں گے, جہاں پر یاجوج ماجوج کا فتنہ, ان کا ہجوم, ان کی وہ ٹیکنالوجی نہیں پہنچ پائے گی جو کہ اس وقت ہر جگہ پر موجود ہوگی. ان سب واقعات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ پہاڑ قدرتی طور پر ایسی جادوئی طاقت رکھتے ہیں کہ انسانوں کو سیلف اویئرنیس اور اپنا مقصد یاد دلواتے ہیں. انسانوں کی ٹیکنالوجی ایسی چیز ہے جو کہ ان پر چاہ کر بھی اثر نہیں کر سکتی, پر مسئلہ یہ ہے کہ ان پہاڑوں سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے, قیمت ادا کرنا پڑتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ باقی دنیا سے, ہجوم سے, جو کہ ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی چل رہے ہوتے ہیں, چاہے رسموں کی صورت ہو یا پھر دنیاوی قانون کی صورت, اس سے خود کو الگ کر لینا, اپنی فیملی سے, اپنے کام سے, دنیا داری سے خود کو الگ کر لینا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ مراقبے کے لیے اور سکون کے لیے بھی لوگ پہاڑوں کا رخ کرتے ہیں, لیکن کچھ وقت کے لیے, کیونکہ خود کو دنیا سے مکمل طور پر کاٹ لینا کوئی بہادری نہیں ہے بلکہ اس کو بزدلی کہتے ہیں. خود کو دنیا سے بالکل کاٹ لینا اور خود کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت کے لیے تنہائی اختیار کر لینا, دونوں باتوں کے اندر بہت فرق ہے, کیونکہ تنہائی علاج تو ہو سکتی ہے لیکن فرار نہیں. فطرت یعنی قدرتی ماحول جیسا کہ پہاڑوں کے اندر رہنا ہمیں یہ بالکل نہیں سکھاتا کہ سب کچھ چھوڑ دو, بلکہ وہ ہمیں یہ یاد دلواتا ہے کہ ہم اصل میں کون ہیں, اس سے پہلے کہ دنیا ہم پر کسی بھی طرح کا لیبل لگائے. یعنی آسان الفاظ کے اندر پہاڑ انسان کو ختم نہیں کرتے بلکہ انسان کو اس لیبل سے صاف کرتے ہیں جو کہ دنیا داری نے انسانوں پر لگا دیا ہے ذمہ داریوں کی وجہ سے. اس ویڈیو کے وائرل ہونے کی وجہ خود وہ پینگون نہیں ہے بلکہ لوگ اس کے اندر خود کو دیکھ رہے ہیں, کیونکہ آج کے دور کے اندر الگوریدم وہی چیز اوپر لے کر آتا ہے جو کہ کولیکٹیو انزائٹی کو دکھاتا ہو, یعنی لوگ اس کو چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے خود سے ریلیٹ کر پا رہے ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جینزی صرف اداس نہیں ہے بلکہ اوور سٹیمولیٹڈ بھی ہے, کیونکہ جب ایک سادہ, خاموش اور بغیر ڈائلاگ کی ویڈیو اتنی زیادہ گہری بات کہہ دیتی ہے تو وہ ان کے دل کو لگتی ہے, اور وہ ایک میم نہیں بلکہ ایک مرر بن جاتی ہے جس کے اندر انسان خود کو دیکھ سکتا ہے. یہ ویڈیو میرے لیے بھی کئی سوال چھوڑ گئی ہے کہ کیا ہم واقعی دنیا کے اندر اپنی مرضی سے جی رہے ہیں یا پھر صرف ہجوم کی ڈائریکشن کو فالو کر رہے ہیں. کیا ہم آج بھی وہی ہیں جو کہ ہم بننا چاہتے تھے یا پھر سوسائٹی کے پریشر کی وجہ سے ہم کچھ اور بن چکے ہیں, اور کیا آج اگر ہم اسی طرح سے رک جائیں تو کیا باقی دنیا ہمیں بھی اسی طرح سے کیوں کہہ کر یاد رکھے گی. باقی آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, اپنی قیمتی رائے کا ایک لائک, ایک شیئر, سبسکرائب کریں ایمن ریئیکٹس. دینی ریئیکشنز کے لیے ایمن ریئیکٹس کو سبسکرائب کریں.